अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपको एक ख़ास शख्सियत से मिलवाने जा रहा हूँ। आप इन्हें जानते हैं, पहचानते हैं और हर दिन देखते हैं। आज मैंने सोचा है कि इनका एक इंटरव्यू ले लिया जाए। तो आज के वीडियो में हम लोग बहुत कुछ नया जानेंगे। हमारे सामने जो शख्सियत हैं, मैं ख़ुद इनसे जानना चाहूँगा ये कौन है, क्या हैं। तो बहुत कुछ आज जानने को मिल रहा है, तो वीडियो यकीनन आपको बहुत अच्छी लगेगी। तो चलिए हम इंटरव्यू की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मेरा सवाल यही है आपसे कि आप बताएं आपका नाम क्या है, असल नाम क्या है और किस नाम से आप जाने पहचाने जाते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया इस प्रोग्राम का हिस्सा बनाने के लिए। पहले मैं अपने नाम के बारे में बता रहा हूँ। मेरा असल नाम है मोहम्मद रज़ा कमाली। तारीख़ी नाम है बख्तियार अहमद चिश्ती और जो क़लमी नाम है वो नाम है MR चिश्ती। फुल फॉर्म है मोहम्मद रज़ा चिश्ती और चिश्ती मेरा तखल्लुस है। मैं अपनी शायरी में चिश्ती ही इस्तेमाल करता हूँ। तो ये नाम रहा। नाम के पीछे भी है कि बहुत सारे लोग हैं जो चिश्ती के नाम से जानते हैं, चिश्ती कहते हैं मुझे। और मेरे असल नाम से जो सर्टिफिकेट पे है, जो सनद पे जो नाम है, उस नाम से बहुत कम लोग ही वाकिफ़ हैं। वो नाम मोहम्मद रज़ा कमाली है। बहरहाल चिश्ती के नाम से लोग मुझे जानते हैं। बहुत अच्छी बात कही आपने। अब अगला सवाल यही है, अपने ख़ानदानी पस मंज़र के बारे में आप कुछ बताएं। ख़ानदानी पस मंज़र के बारे में आपने सवाल पूछा है, बहुत अच्छा सवाल है। तो मैं अपने ख़ानदानी पस मंज़र को बयान कर रहा हूँ। मेरे वालिद मोहतरम जनाब प्रोफेसर अंजुम कमाली एक कॉलेज में प्रिंसिपल रह चुके हैं और वो उर्दू के प्रोफेसर थे पहले, बाद में प्रिंसिपल बने। तो उर्दू का जो माहौल है वो बचपन से ही मिला। बड़े अब्बू अल्लामा शबनम कमाली भी बहुत बड़े शायर गुज़रे हैं। हमारे यहाँ बिहार की जो दरसी किताब है मैट्रिक यानी क्लास 10th की, उसका सबसे पहला चैप्टर यानी पहला सबक जो शुरू होता है वो बड़े अब्बू से ही शुरू होता है, हम्द है। तो मैं कह सकता हूँ मुझे एक ऐसा घराना मिला है जहाँ इल्म की रोशनी पहले से ही फैली हुई है। मुझे ज़्यादा कुछ मेहनत नहीं करनी पड़ी। वालिद गिरामी शायर थे, मैं भी शायर हुआ। बड़े अब्बू नस्र निगारी की तरफ ज़्यादा मुतवज्जह थे, मैंने नस्र निगारी में भी मेहनत की। तो बस यही है। हम सभी लोगों को ये भी जानना है कि शेर व शायरी से शगफ़ कैसे पैदा हुआ, क्यों दिलचस्पी हुई आपकी शेर व शायरी में, क्या क्या वजूहात हैं इसकी। शेर व शायरी से शौक़ बचपन से था। उस दौर में भी मैं गज़लें कहता था, जो दिल में आया वो लिख दिया। और एक माहौल था। मैंने कभी बहर के बारे में नहीं सोचा ये बहर होनी चाहिए, ये जानता भी नहीं था इसके बारे में। धीरे धीरे निखार आता गया मेरे फ़न में और मैं कुछ अच्छा लिखने लगा। तो शुरुआत जो मैंने की थी वो गज़ल से की थी। गज़ल के बाद नात, हम्द, उसके बाद जो नज़्म की जितनी भी सिनफ़ें हैं यानी शायरी की जितनी भी सिनफ़ें हैं सभी पर मैंने तब आज़माई की है। और ये सवाल भी है कि शायरी के अलावा आपने असनाफ में तबा आजमाई की है, तफसील से बताएं। शायरी के अलावा मैंने जैसे अफ़साना निगारी की तरफ तवज्जो दिया। मेरी एक किताब अजनबी रास्ते, वो अफ़सानवी मजमुआ है, तो वो भी है। और नावल भी मैंने एक नावल भी है मेरी। साथ ही साथ मैंने बहुत सारे मज़ामीन भी लिखे।
یعنی لکھنے کا شوق اتنا رہا کہ بچپن سے بس یہی کام رہا، لکھنا پڑھنا، بس یہی سب کرتا رہا بچپن سے۔ اور مجھے فخر ہے کہ میں نے اپنی زندگی کتابوں کے درمیان گزاری ہے۔ گانے کا بھی شوق ہے۔ نمونے کے طور پر آپ دیکھ لیں بیک گراؤنڈ میں کچھ آواز آ رہی ہے، وہ میری ہی آواز ہے۔ زندہ رہے تو کیا ہے، جو مر جائیں ہم تو کیا، زندہ رہے تو کیا ہے، جو مر جائیں ہم تو کیا، دنیا سے خاموشی سے گزر جائیں ہم تو کیا، زندہ رہے تو کیا ہے، جو مر جائیں ہم تو کیا، ہنستے ہی اپنے کیا ہے، زمانے کے سامنے ایک خواب ہے جہاں میں بکھر جائیں ہم تو کیا، اب کون منتظر ہمارے لیے وہاں، شام آ گئی ہے لوٹ کے گھر جائیں ہم تو کیا، دل کی خلش تو ساتھ رہے گی تمام عمر، دریائے غم کے پار اتر جائیں ہم تو کیا، زندہ رہے تو کیا ہے، جو مر جائیں ہم۔ جی ہاں، مجھے مصوری کا بھی شوق ہے۔ میں پینٹنگ بنانا بہت پسند کرتا ہوں، خطاطی بھی، یعنی لکھنے کا شوق ہے، کچھ نئی نئی چیزیں، نئی تصویریں، کچھ نیا کرنے کا شوق رہتا ہے، اس لیے میں کوشش کرتا ہوں کچھ نہ کچھ بناتا رہوں۔ تو مجھے مصوری کا بھی شوق ہے اور میں یہ کرتا بھی ہوں۔ تقریر کی بات کریں تو میں تقریر بھی کرتا ہوں۔ تقریر سے عام طور سے لوگ جو مراد لیتے ہیں وہ سیرت کے جلسوں میں جو تقریر ہوتی ہے، یا ہمارے ہاں جو میلاد میں تقریر ہوتی ہے، وہ تقریر کی بات نہیں کر رہا، میں اسپیچ کی بات کر رہا ہوں کہ میں اسپیچ بھی دیتا ہوں اور اس میں کہیں سے کوئی پریشانی نہیں ہے۔ نظامت کی بات کروں تو میں نے بہت سارے مشاعروں کی نظامت کی ہے، اور ایسے مشاعرے کی نظامت کی ہے جہاں ناظم تھے انور جلال پوری۔ آپ سوچیے انور جلال پوری صاحب کے ساتھ، اللہ ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، وہاں بھی نظامت کی میں نے۔ بہت سارے مشاعرے کیے، صرف بھارت میں نہیں، بھارت کے باہر بھی جانا ہوا۔ مشاعروں کا شوق نہیں رہا مجھے، لیکن جاتا رہتا ہوں، کبھی کبھی جاتا رہتا ہوں جب بہت خاص لوگ ملتے ہیں، جہاں فرار کی کوئی راہ نہیں بچتی ہے، وہاں دعوت قبول کر لینا مجبوری ہوتا ہے۔ انعامات بہت سارے ملے ہیں، لیکن 2-3 ایسے انعامات ہیں جن پر مجھے فخر ہے۔ پہلا وہ ہے کہ جب صوبہ بہار کے وزیر اعلیٰ نے اپنے ہاتھوں مجھے گاندھی میدان کی اس بھیڑ میں 1 لاکھ روپے کا انعام دیا تھا، وہ میرے لیے بہت بڑی بات تھی۔ میرے لکھے کلام کو صوبائی مناجات یعنی ریاستی مناجات کا درجہ دیا گیا۔ بہار کے یعنی ریاست بہار کے جو اسکول ہیں وہاں پڑھنے کے لیے جو مناجات ہے وہ میری لکھی ہوئی ہے، یہ بڑے فخر کی بات ہے میرے لیے۔ اسے میوزک دیا ہے شیو ہری نے۔ شیو ہری وہ ہیں جنہوں نے فلم ہیرو میں میوزک دی تھی، جس کو ریشما نے گایا تھا، یاد ہوگا آپ کو، لمبی جدائی۔ لمبی جدائی میں جو بین کی آواز ہے
وہ شیو ہری نہیں دی تھی۔ اور اس وقت بھی پتہ نہیں کیوں میرے ذہن میں ایک بات تھی کہ کاش ایسا کبھی ہوتا کہ میرے لکھے کسی گیت کو شیو ہری اپنے موسیقی سے سجاتے تو کتنی بڑی بات ہوتی۔ وہ میں نے ایک سوچا تھا، لیکن دیکھیے اللہ پاک نے اس طرح نواز دیا مجھے۔ ساتھ ہی ساتھ جو بالی ووڈ کے ایک بڑے سنگر ہیں، گلوکار ہیں، ادت نارائن، انہوں نے میرے لکھے اس مناجات کو آواز دی ہے، جو میرے لیے بڑے فخر کی بات ہے۔ تو وہ انعام ملا، اسی کے لیے انعام ملا تھا مجھے۔ اس کے بعد دوحہ قطر میں رام دھاری سنگھ دنکر ایوارڈ سے نوازا گیا مجھے، یہ بڑی بات تھی۔ اس کے علاوہ ان دونوں کے علاوہ بھی بہت سارے انعامات ملے۔ کتابیں میری آ چکی ہیں، بہت ساری کتابیں آ چکی ہیں۔ افسانوی مجموعہ ہے اجنبی راستے، اور غزل کے مجموعے ہیں انتظار، آہٹ، آداب، اور بہت جلد اور بھی کتابیں آ رہی ہیں۔ سیر و سیاحت کا شوق رہتا ہے، بالکل سیر و سیاحت سے بہت لگاؤ ہے۔ چھٹی کے دنوں میں باہر نکل جاتا ہوں اور مجھے اچھا لگتا ہے۔ قدرتی چیزوں کے درمیان رہنا، اللہ کی بنائی ہوئی جو چیزیں ہیں بڑی خوبصورت ہیں، پہاڑوں کے درمیان، جھرنوں کے درمیان مجھے رہنا بہت اچھا لگتا ہے۔ ہاں، یہ یہاں پر جو کہا گیا فرصت کے اوقات میں کھیلنا، جی ہاں، فرصت کے اوقات میں کھیلتا ہوں، مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ والی بال میرا پسندیدہ کھیل ہے، اور آج بھی میں یہ کھیل کھیلتا ہوں، پابندی کے ساتھ کھیلتا ہوں۔ جو بچے ہیں میرے، جو شاگرد ہیں میرے، وہ میرے ساتھ کھیلتے ہیں۔ وہ شاگرد لوگ تو اب بڑے ہو گئے، بہرحال ان میں کچھ ایسے بھی ہیں جن سے جو آج تک مجھ سے جڑے ہیں، اور انہی لوگوں کے درمیان کھیلتا بھی ہوں۔ آپ کے مزاج کے بارے میں بہت سارے لوگ واقف ہیں کہ آپ کا مزاج بہت الگ ہے، جیسے کم لوگوں سے ملنا اور تنہائی پسند۔ آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ جی ہاں، میری عادت ہے، یہ میری فطرت کہہ دیں آپ اس کو، میری فطرت کہیں کہ خاموش مزاج ہوں میں۔ لوگوں کے درمیان رہنا اچھا نہیں لگتا ہے، دل کرتا ہے کہ کہیں رہوں، تنہا رہوں، کتابوں کے ساتھ رہوں، کچھ پڑھتا لکھتا رہوں بس۔ میں یقین دلاؤں آپ کو کہ اگر کوئی کال آتی ہے کسی کی تو مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے، کیونکہ میں بات تک نہیں کرنا چاہتا۔ میسج میں اگر آپ پوچھتے ہیں تو میں اس کا رپلائی دے دیتا ہوں، لیکن کوئی اگر کال کر دے مجھے عجیب طرح کی الجھن ہوتی ہے کہ کال پر پھر بات کرنا یہ اچھا نہیں لگتا ہے مجھے۔ یعنی میں بھیڑ سے بالکل الگ رہتا ہوں، اور مطلب ایک چھوٹی سی دنیا ہے، اور وہ دنیا جو میری خیالی دنیا ہے، اپنی اسی خیالی دنیا، تصوراتی دنیا میں نے خود اپنے لیے ایک جگہ مقرر کر لی ہے، اور وہیں اپنی زندگی گزار رہا ہوں۔ میں بھیڑ سے بالکل الگ رہتا ہوں، اور شور و شرابے سے مجھے بہت الرجی ہے۔ یوٹیوب سے لگاؤ کی کیا وجہ رہی آپ کی کہ آپ نے اپنا وقت یوٹیوب کو دیا؟ یوٹیوب سے لگاؤ ہوا 2012 میں میں نے چینل کھولا تھا، 2012 میں، لیکن اس کے بعد میں نے صرف 2 ویڈیو ڈالے، اس کے بعد میں نے چھوڑ دیا۔ 2018 میں شاید پھر خیال آیا کہ نہیں، کچھ گاتا ہوں اور اس پر اپلوڈ کرتا ہوں، تو میں نے اس پر اپلوڈ کرنا شروع کیا، تو کوئی رسپانس نہیں ملا۔ دھیرے دھیرے میں نے یہی سوچا کہ جو کچھ میں نے پڑھا ہے اس کو پہنچایا جائے آپ لوگوں تک، تو میں نے اس طرح کی ویڈیوز بنانے شروع کی، اور آج الحمدللہ ایک نہیں کئی چینلز ہیں اور اچھے ہیں۔ اور اس چینل کی سب سے بڑی خوبی یہی ہے کہ ہم نے کبھی نہیں کہا کہ آپ اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، میں نے کبھی نہیں کہا۔ شاید کسی ویڈیو میں غلطی سے اگر کہیں بول دیا تو الگ بات ہے، لیکن مجھے جہاں تک یاد ہے میں نہیں کہتا ہوں۔ تو ایسے میں بھی آپ اسے لائک کرتے ہیں، سبسکرائب اور شیئر کرتے ہیں، یہ میرے لیے بڑے فخر کی بات ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ واقعی اگر چیزیں اچھی ہوں نا تو کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ اب چلتے چلتے اپنی تدریسی خدمات کے بارے میں بھی بتا دیں۔ تدریسی خدمات، میں نے سنا ہے کہ آپ تدریسی خدمات انجام دے رہے ہیں، کچھ اس پر روشنی ڈالیں۔ ابھی آپ کی رہائش گاہ کہاں ہے؟ تدریسی خدمات، میں اپنے گاؤں سے بہت دور ہوں، جہاں میری پیدائش ہوئی وہ گاؤں پوکھریرا سیتامڑھی ہے۔
सीतामढ़ी का वो गांव पोखरेरा वो एक ज़माने से इल्म अदब का मरकज़ रहा है। बहुत सारे शोरा वहाँ से निकले हैं। मेरी पैदाइश वहीं हुई, लेकिन मैंने अपनी ज़िंदगी मुज़फ़्फ़रपुर में गुजारी, जो मेरे घर से 60 किलोमीटर की दूरी पर है। मैं 14 साल की उम्र में या 15 साल की उम्र में मुज़फ़्फ़रपुर आ गया था। ये तालीम के सिलसिले में मैंने तालीम मुज़फ़्फ़रपुर हासिल की। उसके बाद मेरी शादी भी यहीं हुई और मेरी नौकरी भी यहीं हुई। मैंने घर भी अपना यहाँ बना लिया। हाँ, सीतामढ़ी पोखरेरा से रिश्ता टूटा नहीं है, बराबर जाता रहता हूँ। मेरे वालिद और मेरी वालदा अल्लाह पाक के करम में ठीक हैं, अच्छे हैं। अल्लाह पाक उनका साया बहुत ज़माने तक मेरे सर पे रखे। उनसे मुलाकात के लिए अक्सर जाया करता हूँ। वो रिश्ता जुड़ा हुआ है। आज भी कोई भी त्यौहार हो मैं अपने गांव ज़रूर जाता हूँ। लेकिन यहाँ मैंने अपना घर बना लिया है और मैं यहाँ अपने घर में अपने बाल बच्चों के साथ ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। यहीं पास में ही मेरा स्कूल है, इसलिए कहीं जाने की आने जाने में कोई परेशानी नहीं होती है। यानी ऐसा होता है कि मैं सिर्फ 2 मिनट लगता है मुझे यहाँ से अपने स्कूल जाने में, बस इतनी ही दूरी है। नए लिखने वालों को आप क्या मशवरा देंगे? नए लिखने वालों को मैं यही मशवरा दूंगा कि आप लिखें तो घबराएं नहीं, और लिखें तो जल्दबाजी ना करें। पहले पढ़ें तब लिखें। 10 किताबें पढ़ें तब एक सफ़ा लिखें, और जब लिखें तो लिखने के बाद उसको एक बार ही ना पढ़ें, 2-3 बार पढ़ें और ख़ुद आप अपनी इस्लाह करें। आप जान लें कि आपकी इस्लाह आपसे ज़्यादा बेहतर कोई नहीं कर सकता है। आप अगर अपने लिखे को देखेंगे, 2-3 बार देखेंगे, तो आप खुद उसमें कमी निकाल पाएंगे और धीरे धीरे आपको ये पता चल जाएगा कहाँ पे क्या गलती है। हाँ, एक बात और यहाँ पर मैं ये कह देना चाहता हूँ कि देखिए, बहुत सारे लोग हैं जो शायरी की इस्लाह के लिए आते हैं। देखिए, इस्लाह किसकी होती है? इस्लाह होती है अगर अल्लाह पाक ने वो खूबी आपके अंदर दी है, वो ज़ौक़ आपके अंदर दिया है, तो आप उसमें मेहनत करेंगे। अब जाहिर सी बात है, आपके अंदर वो खूबी है, आप शायरी कर सकते हैं। तो अगर कर सकते हैं आप शायरी, तो उसके लिए उस्ताद की ज़रूरत होती है। वो आपके फ़न में निखार पैदा करे, वो आपको तराशे संवारे। लेकिन जिसको अल्लाह पाक ने ये खूबी नहीं दी, या ये कहा जाए कि मिजाज ही ऐसा नहीं दिया है, उनका मिजाज कहीं और किसी और चीज़ का है, और उन लोगों ने शायरी शुरू कर दी है, तो यहाँ पर चाहे कोई भी उस्ताद हो, मैं नहीं समझता कि किसी जो इंसान इस मिजाज का नहीं हो उसको ज़बरदस्ती शायर बना दिया जाएगा। नहीं बनाया जा सकता है। इसलिए पहले अपने मिजाज को समझें कि क्या वाकई आप शायरी करना चाहते हैं, क्या वाकई आपका जहन इस तरफ है, क्या आपका मिजाज वाकई इधर है। अगर है तब आप शायरी करें या अफसाना लिखें। किसी न किसी चीज़ में तो आप जाएंगे ही, कोई ना कोई सिन्फ ऐसी होगी जहां आप मेहनत कर सकते हैं और अपना नाम कमा सकते हैं। तो आप पहले चुनें कि आपके जहन में क्या है, कौन सी चीज़ आपके लिए दुरुस्त है। तब उसके बाद अगर शायरी में आपकी दिलचस्पी है, सिर्फ दिलचस्पी नहीं, अगर मिजाज भी है, तो शायरी में कदम रखें, शायरी की दुनिया में कदम रखें और तब उस्ताद को ढूंढें। लेकिन पहले पढ़ें। पढ़ने से पहले आप लिखने की कोशिश कर देते हैं, यही बहुत गलत बात है। आपने ये नहीं जाना कि काफ़िया क्या है, रदीफ़ क्या है, और सीधे लिख कर दे दिया कि भाई कोई उस्ताद है उसको ठीक कर दे। उस्ताद जो भी होते हैं ना, वो आपकी उतनी ही मदद कर सकते हैं कि आप 18 हैं तो उसको 20 किया जाए, आप 19 हैं तो 20 किया जाए। ऐसा नहीं कि आप 11 हैं और 11 को उठा के 20 कर दिया जाए। उस्ताद के अंदर ये खूबी नहीं होती। उस्ताद के अंदर ये, कोई भी उस्ताद हो, उस्ताद के अंदर भी ये अहलियत नहीं होती कि 10 को 20 कर दिया जाए। तो आपको पहले खुद उस लायक बनना होगा, तब आप इस्लाह के लिए भेजें। हाँ, नए लिखने वाले हैं, खुद इस्लाह करें। जब आपको लगे कि आप जहाँ तक इस्लाह कर सकते थे आपने कर लिया, अब आपके बस में नहीं है, तब आप उसको उस्ताद के हवाले करें। मुस्तक़बिल में क्या करने का इरादा है? ये एक तहरीक है हमारी कि उर्दू को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाना। मुझे ये जानकर खुशी होती है
جب میں شہر میں کہیں جاتا ہوں، کوئی ہندی زبان کا کوئی شخص میرے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے آپ کو چینل پہ دیکھا ہے، آپ فلاں موضوع پر یہ بات کر رہے تھے، فلاں شیرشک سے، یعنی وہ ہندی میں بات کرتے ہیں، تو بہت اچھا لگتا ہے کہ اچھا ہندی والے بھی اس کو کبھی کبھی دیکھ لیتے ہیں۔ تو جب ہندی والے دیکھتے ہیں تو اردو والے تو ضرور دیکھیں گے، کیونکہ یہاں جو ٹاپک میں لاتا ہوں وہ ٹاپک ایسا ٹاپک ہوتا ہے نا جس کو آپ سرچ کریں گے تو یوٹیوب پہ نہیں ملے گا۔ تو اس لیے میں نے کوشش کی ہے کہ ایسا کوئی ٹاپک نہ بچے جس کو سرچ کیا جائے تو وہ یوٹیوب پہ نہیں آئے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے آج تک کتنی ویڈیوز اپلوڈ کی ہیں، خود ہی تشفی نہیں ملتی ہے، سیٹسفیکشن نہیں ملتا ہے، خود میں ایک کے بعد ایک ویڈیو بناتا رہتا ہوں۔ اب بہت ساری ویڈیوز تو ایسی پرائیویٹ میں ہیں یا پھر انلسٹڈ ہیں، بہت ساری ویڈیوز، کیونکہ جب تک مجھے سکون نہیں ملتا میں بناتا رہتا ہوں۔ تو یہ ایک جنون ہے میرا، اور انشاءاللہ آگے بھی یہ کوشش جاری رہے گی۔ میں ان سبھی کو ایک ساتھ کسی کتابی شکل میں جمع کرنا چاہتا ہوں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ بات پہنچے اور یہ ہمیشہ کے لیے محفوظ بھی رہ جائے۔ میں نے دینی اور عصری دونوں تعلیم حاصل کی ہے۔ میں جو آخری تعلیم ہے میری وہ یہ ہے کہ میں نے جرنلزم اور ماس کمیونیکیشن سے ایم اے کیا ہے، جرنلزم ماس کمیونیکیشن، اور اس دور میں نے ایم اے کیا کہ اس وقت بہت کم لوگ تھے جو اس طرف آتے تھے۔ جرنلزم کرنے کے بعد میں نے ایم اے بھی کیا ہے اردو میں۔ بہرحال جو کچھ ہے مجھے یہی لگتا ہے کہ میں نے جو کچھ جانکاری حاصل کی ہے وہ خود حاصل کی ہے، یعنی مطالعہ کر کے میں نے اپنی جانکاری حاصل کی۔ مجھے مطالعے پر یعنی سیلف اسٹڈی پر فخر ہے، میں نے جو کچھ جانا ہے وہ سیلف اسٹڈی سے ہی جانا ہے۔ تو بات یہیں ختم کرتے ہیں۔ آپ نے بہت کچھ جانا، ہم نے بھی بہت کچھ جانا۔ ایک شوق تھا کہ اس طرح کا کوئی انٹرویو ہو جس سے آپ لوگ زیادہ سے زیادہ جانیں ان کے بارے میں کہ ان کی زندگی کیا ہے، ان کی زندگی کے راز کیا ہیں۔ آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے موقع دیا۔ تو آپ اجازت دیجئے، پھر ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں۔ اللہ پاک آپ سبھی لوگوں کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ اللہ حافظ۔